السلام علیکم دوستو، آج آپ کو ایک نئے ولوگ کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج ہم جا رہے ہیں ملتان کینٹ چھاؤنی سے خانے وال تک، اور ہماری جو گاڑی ہے وہ پلیٹ فارم نمبر 3 پر خیبر میل آ چکی ہے، اور میرے ساتھ ہیں میرے دوست، یہ رانا حمزہ صاحب، اور ان کا جو چینل ہے وہ ریل فین رانا حمزہ، رانا جی ریل فین 786 کے نام سے بنا ہوا ہے، اور میرا ہے جو چینل وہ شاہ جی ریل فین ولاگس کے نام سے ہے۔ تو آج ہم دونوں اکٹھے ولاگنگ کے لیے جا رہے ہیں خانے وال تک، تو آگے آپ کو اس کا ولاگ بنا کے دکھاتے ہیں، تو بنے رہے ہمارے چینل کے ساتھ اور دیکھتے رہے ہمارا یوٹیوب چینل۔ ٹھیک ہو گیا دوستو، چلا ادھر، وہ پاور لگے گی ادھر ٹرننگ پوائنٹ پہ، وہاں چلے آگے، چل تو چل، میں تیرے پیچھے آ رہا ہوں۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ موسیٰ پاک کا ریک کھڑا ہے، یہ 4 بجے ملتان سے لاہور کے لیے ڈپارچر ہوگی۔ السلام علیکم دوستو، آج آپ کو ملتان سے خانے وال کی ٹریولنگ کا آج ولاگ بنا کے دکھا رہے ہیں۔ آج خانے وال جا رہے ہیں، ون اپ کا ڈپارچر ہو چکا ہے، یہ دیکھیں دوستو ڈرائیور اس کی اسپیڈ کو بڑھانے لگا ہے۔ یہ دوستو لوکو شیڈ ہے ملتان کا، یہاں پر پاوروں کی مینٹیننس اور یہاں پر کھڑا کیا جاتا ہے، اور یہ دیکھیں یہ موسیٰ پاک کو لگے گا 6005 AG30۔ یہ ریلیف ٹرین ہے ایمرجنسی کی، کہیں پہ بھی ڈرلمنٹ وغیرہ ہو تو یہ وہاں پہ ورک کرتی ہے۔ یہ ریڈی کھڑی ہے پاور کے ساتھ، GMCU 25 لگا ہوا ہے، اسے GMCU 15۔ یہ دوستو ڈیزل آئل کا یہ ڈپو ہے، یہاں پہ انجنوں کے اندر پاوروں کے اندر جو ہے ڈیزل بھرا جاتا ہے۔
اور میل ہے اس سے بھی چوری. Thank you.
छोड़ क्लियर नहीं ना। دوستوں ریاض آباد کا اسٹیشن آ گیا ہے، تو یہ ملتان سے ریاض آباد تک جو ہے یہ سی بی آئی سسٹم لگا ہوا ہے، اس سے آگے ابھی ہیڈ پڑا ہے، گندم کی فصل تیار ہوئی ہوئی ہے، یہ تقریباً 15 سے 20 دن کے بعد یہ فصل تقریباً تیار ہو جائے گی۔ Yeah.
ارے چاچا ہمیں پڑھائی ادھر کرنا ہے سر، مار چلانا بولے گا تو مار ابھی نہیں آتا، ابھی ٹینشن کیوں لے رہے یار، ادھر ٹینشن لے ابھی نہ ابھی کہاں سے لو نا جب میں کہوں تو مار دوں نا ہم مار دوں ارے آگے چلا بیٹھے بتائے گا ہوتا سیشن کا آنے والا ٹی وی آ گیا اسٹیشن آ گیا اسٹیشن آ گیا میں نے کہا اسٹیشن اسٹیشن وہاں بندے بول رہے ہیں میں نے تو 15-20 کالے کریں کالے اٹھائے نہیں کہیں ہوگا کسی کے ساتھ اس کے ساتھ نہیں مارا ہوگا میں یہ اسٹیشن کھول رہی ہوں فائنل پکڑ گیا مان لے پکڑ لے گا خود ہی دوستو فائنلی ون اپ کا وسل ہو گیا
یہ دیکھیں دوستو یہ چلی گئی، اور ہمارا ملتان سے خانے وال کا جو سفر تھا بہت ہی زبردست رہا، اور ون اپ کے اوپر آئے تھے ہم، اور یہ ون اپ کا ڈپارچر ہو گیا خانے وال سے، ٹھیک ہو گیا دوستو، اوکے اللہ حافظ.